پھر تحائف دینے کا سلسلہ شروع ہوا اور ان کی محمد یونس سمر صاحب کو اجرت کا تحفہ پیش کیا گیا۔ اس کے بعد یونس سمر صاحب نے پوری نو منتخب کابینہ کو اجرت پیش کی۔ عبدل کریم سومرو جو ایم پی اے جو میرے کو بھائی ان کے حضرت پہلا وعدہ کی تھا کل دے دیا لے کی ہمارے والی پریس سیکرٹری گرماما سومرو کے ایم پی اے صاحب حضرت پا رہے ہیں ہماری قوم کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ڈی جے رپورٹر۔